बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 6th क्लास। आज हम पढ़ेंगे बाईसाइकिल की तालीम का जो बकिया हिस्सा हमारी हाफ़ रीडिंग रहती थी वो हम करेंगे। सफ़ा नंबर है 40 और इसका निकालिए ज़रा। बाईसाइकिल की तालीम का सफ़ा नंबर 40 हम उसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं और सफ़ा नंबर 41 भी पढ़ेंगे और सफ़ा नंबर उसका 42 भी करेंगे। जी तो देखिए कि जब ये मश्क इस हद तक पहुंच चुकी, यानी मुसन्निफ़ को इसमें हमने पढ़ा है कि साइकिल चलाने का बहुत ज़्यादा शौक़ होता है। अपने घर वालों से भी कहते हैं कि साइकिल लेकर दें। जब अपने साथ के लड़कों को साइकिल चलाते हुए देखते हैं तो वो कहते हैं कि मुझे बहुत ये दिल कलेजा थाम कर मैं रह जाता हूँ, ये शौक़ गुदगुदाता है कि मैं जो है जनाब साइकिल चलाऊँ। तो उन्हें फिर ये आखिरकार कहा जाता है कि आप जी, उनके बड़े कहते हैं कि आप साइकिल चलाना सीख लें तो हम आपको जो है वो बाईसाइकिल जो है वो ख़रीद कर दे देंगे। चुनांचे उनके बुज़ुर्गों से कोई उनके दोस्त मिलने आए तो आप जो है वो उनके साथ जो है वो उनकी साइकिल लेकर जो है वो ये सीखने के लिए चल निकले कि हम जो है वो इसको सीख कर आते हैं कि ये साइकिल जो है वो कैसे चलाते हैं। तो उसकी मशक करने के लिए ये हालात हुए कि कभी किसी से टकराए, कभी ऊपर से नीचे और कभी नीचे से ऊपर हम गए। तो मुसन्निफ़ इस सारे सूरत हाल को बड़े मज़ाहिया अंदाज में बता रहे हैं। तो अब कहते हैं कि जब ये सारी मशक जो है सारा जो काम है बार बार की, ये जो हमारी प्रैक्टिस थी इस हद तक पहुंच चुकी कि हमने एक दरख्त के सहारे, मुसन्निफ़ कहते हैं कि हम एक दरख्त के सहारे क्या किया हमने, हाँ जी, मुसन्निफ़ कहते हैं कि हम एक दरख्त के सहारे इस गद्दी पर बैठ गए। यानी एक दरख्त के सहारे जो है वो साइकिल को नीचे खड़ा किया और दरख्त पर चढ़कर इसकी काठी पर बैठ गए और बाईसाइकिल को छोड़ दिया, जो नहायत तेज़ी के साथ लहराती हुई इस हद तक चली कि अगर नाले के पुल से ना टकरा जाए तो माँ हमारे यानी हमारे साथ यकीनन बजाय खुशकी के इसको तरी में चलना पड़े। यानी कि वो इतनी उसकी ब्रेक के बगैर वो इतनी तेज़ साइकिल चल रही है कि मुसन्निफ़ कहते हैं कि जब हम दरख्त के सहारे उसकी काठी पर बैठ गए तो यूँ लग रहा था कि अगर हम किसी नाले में पानी में भी चले गए तो वो उसमें भी तैरती जाएगी, बजाय खुशकी के वो नालों में और पुलों में चलती जाएगी। और गिरना, वो कहते हैं कि क्या है कि पुल से टकराई और हमको मुंह के बल गिरना पड़ेगा। यानी वो कहते हैं कि गिरना तो मुझे मुंह के बल पड़ेगा ना, कि मैं मुंह के बल जो है वो नीचे गिरूँगा। तो गिरने की तमाम तकलीफ़ इस ख्याल ने जहन से निकाल दी कि हम बाईसाइकिल पर इतनी दूर चलकर गिरे हैं, लिहाजा फिर वहीं गए जहाँ से चले थे। यानी वो साइकिल से इतनी दूर गिरे कि जहाँ से चले थे फिर वहीं पर पहुँच गए। फिर इसी तरह साइकिल पर इसी तरह सवार होकर बाईसाइकिल छोड़ दी, लेकिन बाईसाइकिल के रवाना होते ही मालूम नहीं कमबख्त धोबने कहाँ से आ गई। यानी अभी साइकिल वो स्टार्ट ही किया उन्होंने तो पता नहीं धोबने जो है वो कपड़े धोने वाली जो बदनसीब धोबने हैं वो कहते हैं कहाँ से आ गई। लाख चीखे चिल्लाए हटो बचो क्या, लेकिन जितना भी उन्होंने कहा कि हट जाओ बच जाओ, शोर शराबा किया, लेकिन जिधर वो हटी उसी तरह बाईसाइकिल भी मुड़ गई। यानी जिधर वो मुड़ी उसी तरफ साइकिल चली गई और आखिरकार इनकी गठरी यानी उनका जो कपड़ों का बंडल था उससे टकराकर हम भी गिरे और हमारी साइकिल भी गिरी। बमुश्किल तमाम उनको वहाँ से रवाना किया और इरादा कर लिया कि अब सवार ना होंगे, मगर दिल ने कहा वाह। बमुश्किल तमाम वो कहते हैं कि बड़ी मुश्किल से हमने ये सोचा कि अब हम दोबारा इस साइकिल पर चढ़ने का इरादा जो है वो नहीं करेंगे, और लेकिन दिल जो था वो फिर उस पर सवार होने की ख्वाहिश किए जा रहा था। अब मुसन्निफ़ ने एक मिसरा पढ़ा, दो चार हाथ अब तो लब्बे बाम रह गया। अब इसमें शौकत थानवी मुसन्निफ़ जो है वो कहते हैं कि अब तो जो छत का किनारा है यानी हमारी जो मंजिल है वो तो अब करीब आ गई, दो चार हाथ पर रह गई। मुसन्निफ़ कहते हैं कि अब तो थोड़ा ही फासला रह गया हमारे घर पहुंचने में, तो अब हमें जो है वो ज़रूर साइकिल पर सवार होना चाहिए ताकि हम थोड़ी सी सवारी और कर लें। लिहाजा फिर एक मरतबा हिम्मत की और साइकिल पर सवार हो गए। वो कहते हैं कि एक दफ़ा फिर हिम्मत की और बाईसाइकिल पर सवार होकर रवाना हो गए। यानी एक बार फिर वो साइकिल पर चढ़ गए, लेकिन चूँकि उतरना नहीं आता था लिहाजा ये ज़रूरी था कि कहीं ना कहीं गिरे, वरना बाईसाइकिल का चलना बंद नहीं हो सकता था। यानी उसको वो रोकते कैसे, उनसे साइकिल जो है वो रुक नहीं रही थी। तो वो चढ़ तो गए हैं, तो लिहाजा ये तो ख्याल से वो पुरसकून थे, मुतमिन थे कि कहीं ना कहीं गिरना ज़रूर पड़ेगा। मुसन्निफ़ कहते हैं कि इस लिहाज से मैं बड़ा मुतमिन था कि मैं कहीं ना कहीं ज़रूर गिरूँगा, लेकिन दिल चाहता था कि ऐसी जगह गिरे कि चोट भी ना आए और गालियाँ भी ना खाएं। यानी किसी के ऊपर ना गिरे या किसी से टकरा ना जाए, तो ऐसा ना हो कि ज़्यादा चोट आ जाए और ज़्यादा जो है वो लड़ाई झगड़े का मौका है। अगरचे हम इस गिरने वाले सानहे के लिए तैयार न थे, लेकिन कहते हैं कि दिली तौर पर मैं ये चाहता भी नहीं था कि यह नुकसान मेरा हो कि मैं गिरूं या मुझे चोट लग गई या मैं किसी से टकराऊं। दिल लरज़ रहा था, दिल कांप रहा था, डर रहा था कि देखिए क्या होता है। यानी अब देखिए कि साइकिल किस तरह से रुकता है।
زندہ رہتے ہیں یا نہیں۔ ظاہری بات ہے زیادہ چوٹ بھی آ سکتی ہے، لیکن بائی سائیکل کی تیز رفتاری نے تھوڑی ہی دیر میں اس کا فیصلہ کر دیا۔ بائی سائیکل بہت تیز تھی اور کہتے ہیں کہ تھوڑی ہی دیر میں اس کا فیصلہ ہو گیا کہ گریں گے اور کس پر گریں گے، اور ہم کو ایک نہایت ہی مقدس بزرگ سے اس بری طرح لڑایا کہ خود تو کم وقت لگ جا پڑی اور ہم کو بڑے میاں کے عین اوپر گرایا، بالکل اوپر گرا دیا۔ تو وہی بات ہوئی کہ سائیکل جو ہے وہ بڑے میاں سے ٹکرائی، سائیکل تو ایک طرف گئی تو خود جو ہے وہ جناب بزرگ صاحب کے اوپر جا گرے۔ تو اس لیے مصنف اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کر رہا تھا کہ دیکھو اب کیا بنتا ہے، دیکھیے اب کیسے ہم گرتے ہیں یا کس پر گرتے ہیں۔ وہ بیچارے وظیفہ میں محب تھے، یعنی وہ وظیفہ کر رہے تھے، کوئی اللہ تعالیٰ کے تعریف حمد و ثنا کوئی کرنے میں مصروف تھے۔ یہ ناگہانی آفت آئی اور اچانک مصیبت ان پر نازل ہوئی۔ غالباً ہم کو ملک الموت سمجھے، وہ سمجھے کہ میں جان قبض کرنے والا فرشتہ ہوں، اس لیے ہم نے اپنے ہوش بجا ہونے کے بعد ان کو کلمہ پڑھتے ہوئے دیکھا۔ یعنی مصنف کہتے ہیں کہ جب میں نے اپنے ہوش درست کیے تو میں نے دیکھا کہ وہ بزرگ جو ہے وہ کلمہ پڑھ رہے ہیں، یعنی اتنی زور سے میں ان پر گرا کہ وہ سمجھے کہ کوئی مصیبت یا آفت آ گئی ہے اور ان کو اپنے اوپر پڑا ہوا۔ ہم جلدی سے اٹھے اور ان کو نہایت تعظیم سے اٹھا کر معافی چاہی، یعنی عزت سے اٹھایا اور معافی مانگنے لگے، لیکن وہ بیچارے کچھ نہ بولے، صرف گھورا کیے، یعنی صرف آنکھوں سے گھورنے لگے۔ ہم نے ان کے کپڑے خود جھاڑے اور ان کو بائی سائیکل کی طرف چلانے کی کوشش کی، لیکن وہ ہم کو روح قبض کرنے کے انداز میں گھور رہے تھے، یعنی بزرگوں کو بہت زیادہ ان پر غصہ آیا۔ ہم نے جب یہ عالم دیکھا، مصنف کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ حال دیکھا تو کیا کہتے ہیں کہ حالات جو ہیں وہ بہتر ہونے والے نہیں ہیں۔ تو مصنف کہتے ہیں کہ جب یہ حالت ہم نے دیکھی تو کیا ہوا کہ چھوڑ کر بائی سائیکل کی طرف متوجہ ہوئے، یعنی اب دھیان ہم نے جو ہے بزرگ کو چھوڑا اور اپنے سائیکل کی طرف کر دیا، لیکن اب اس کا یہ حال تھا کہ ہینڈل گھوم کر دوسری طرف ہو گیا تھا، چونکہ ہم کو ہینڈل کی اس ساخت کے اعتبار سے، یعنی اس کی ایسی شکل کے اعتبار سے اگلے پہیے کی طرف سے سوار ہونا نہیں آتا تھا، لہٰذا سائیکل سواری کی تعلیم کو نامکمل چھوڑ کر چوروں کی طرح مجروح بائی سائیکل لیے گھر آئے، یعنی چوروں کی طرح سے زخمی سائیکل لیے، بیچاری کا پیڈل کدھر، ہینڈل کدھر آ گیا، ٹھیک ہے، پہیے کدھر ہو گئے۔ تو مصنف کہتے ہیں کہ اس طرح سے آگے سے چڑھنا تو مجھے آتا نہیں تھا، چنانچہ جو ہے وہ اس کو سائیکل بیچاری کو ایسے لیا اور گھر کی جو ہے وہ راہ لی، اور وہ آگے کہتے ہیں کہ جو بزرگوں کے جو دوست آئے ہوئے تھے، ظاہری بات ہے وہ بھی سائیکل کا انتظار کر رہے ہوں گے، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ گھر پر آ کر جو ہوا وہ قابل تحریر نہیں ہے، یعنی لکھنے کے قابل نہیں ہے، کہ ان کو اس کو بیان کرتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے۔ ظاہر ہے مصنف کی پٹائی وغیرہ ہوئی ہوگی، ڈانٹ پڑی ہوگی، تو اس لیے مصنف کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ ہم اس بات کو بیان کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ ابھی ہماری جو صفحہ نمبر 40 پر اگر آپ فوٹو دیکھیں، پکچر جو بنی ہوئی ہے، جو تصویر بنائی ہوئی ہے، دھوبنوں کے ساتھ ٹکرانے کا منظر بھی بچوں بہت خوبصورت ہے، اور ساتھ میں جو گدھا ہے وہ بھی جو ہے وہ ان کا جو گدھے آرام کر رہے تھے ان کے ساتھ جو ٹکرانے کا منظر ہے وہ بھی بے حد خوبصورت ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، اب آگے دیکھیے، یہ صفحہ نمبر اس پر بنا ہوا ہے 40 پر، اور صفحہ نمبر 41 کے بعد دیکھیے آپ صفحہ نمبر 42 کھولے ذرا، کثیر الانتخابی سوالات دیکھیے بچوں کہ مصنف کہہ رہے ہیں مندرجہ ذیل میں سے ہر ایک کے درست جواب کے گرد دائرہ بنا کر خالی جگہ لکھیے۔ اس مضمون کے مصنف ہیں پطرس بخاری، ابن انشا، شوکت تھانوی۔ تو جی بیٹا اس کے مصنف ہیں شوکت تھانوی۔ مصنف نے اپنا سائیکل چلانا سیکھنے کا تجربہ ڈیش انداز میں بیان کیا، سنجیدہ مزاحیہ علمیہ، تو مزاحیہ انداز میں بیان کیا ہے، اس کو انڈر لائن کیجیے۔ مصنف اپنے ہم عمروں کو سائیکل پر فراٹے بھرتا دیکھتے تو کیا ہوتے، خوش ہوتے، پرجوش ہوتے، یا کلیجہ تھام کر رہ جاتے؟ تو بچوں کیا آئے گا، کلیجہ تھام کر رہ جاتے۔ سائیکل سڑک پر آرام فرمانے والے ڈیش سے ٹکرائی، گھوڑے، مسافر یا گدھے سے ٹکرائی تھی۔ دو چار ہاتھ اب تو لبے بام رہ گیا کا درست مصرع کیا ہے؟ دو چار ہاتھ جب کہ لبے بام رہ گیا، یا دو چار ہاتھ کل تو لبے بام رہ گیا؟ ہاں جی بیٹا اس کا صحیح والا مصرع ہے دو چار ہاتھ جب کہ لبے بام رہ گیا، یعنی ہماری منزل سے دو چار ہاتھ ہم پیچھے رہ گئے۔ تو اس شعر کا پہلا مصرع کیا ہے؟ قسمت کی خوبی دیکھیے ٹوٹی کہاں کمان، اب بھول کر کسی سے نہ کرو سلوک ایسا، یعنی جو مصرع ابھی شاعر نے پیچھے ابھی جو بیان ہوا ہے آپ کی کتاب میں، اس کا پہلا مصرع مصنف پوچھ رہے ہیں کہ کون سا تھا، تو وہ ہے قسمت کی خوبی دیکھیے ٹوٹی کہاں کمان، یعنی سیڑھی کی رسی جس سے اوپر چڑھتے ہیں نا، زینہ، سیڑھی کا ایک زینہ ہوتا ہے جس سے ہم اوپر چڑھتے ہیں، تو مصنف کہتے ہیں کہ اس پر چڑھتے چڑھتے جب وہ سیڑھی اس وقت ٹوٹی کہ جب کہ چھت کا سرا جو ہے دو چار ہاتھ یعنی 1-2 فٹ ہم سے دور رہ گیا تھا، تب ہماری جو رسی کی سیڑھی ہے وہ گر کر وہ ٹوٹ گئی اور ہم جناب وہاں سے منزل سے اپنی سے
واپس آ گئے ہیں۔ تو بچوں یہ آپ نے کرنا ہے، لیسن کی ریڈنگ کیجئے اور اس کا جو ہے وہ یہ کثیر الانتخابی سوالات کیجئے۔ اس کے ہم نے آنسر کوسچن بھی کر لیے ہیں، آنسر کوسچن ہم کریں گے، جملے وغیرہ ہم نے کر لیے، ان کو آپ ریوائز کریں اور اس کو ریڈنگ کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔